हिस्ट्री आर्काइव्स के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मुत्तहिदा अरब अमारात की मुकम्मल तारीख़ की सीरीज़ फ्रॉम रैग्स टू रिचेज़ की दूसरी किस्त आज पेश खिदमत है। मुत्तहिदा अरब अमारात की रियासतों का स्टेटस सदियों तक कुछ साहली खैमा बस्तियों से बढ़कर कुछ न था, जिसमें माहीगीरों की कुछ झोंपड़ियाँ और कश्तियाँ शामिल हुआ करती थीं। इस वक्त दौलत के अंबार तो नहीं थे, लेकिन गुज़र बसर करने के लायक इतना कुछ था कि ज़िंदगी का पहिया घूम सके। पहली किस्त में हमने आपको मुत्तहिदा अरब अमारात की बरतानिया से आज़ादी की दास्तान सुनाई थी। आज हम आपको आज़ादी के फ़ौरन बाद मुत्तहिदा अरब अमारात में आने वाली तब्दीलियों और कैसे शेख ज़ायद ने 7 रियासतों को मुत्तहिद किया, इसकी कहानी तफसील के साथ बताएंगे। तो आइए नाजरीन शुरू करते हैं। 8 से 11 जनवरी 1968 के दरमियान बरतानिया के दफ्तर खारजा के वज़ीर गोरोनवी रॉबर्ट्स ने ट्रूशल रियासतों का दौरा किया और अपने इन हुक्मरानों के सामने ऐलान किया कि बरतानिया इनके साथ इनके मुआहिदों को मनसूख कर दिया गया है और इस इलाके से दस्तबरदार होने का इरादा रखता है। 18 फरवरी 1968 को दुबई और अबूज़ैबी की सरहद पर एक सहराई पहाड़ी पर एक अहम मीटिंग में अबूज़ैबी के शेख ज़ायद और दुबई के शेख राशिद बिन सईद अल मक्तूम ने एक फेडरेशन के क़याम के असूल पर इत्तफ़ाक़ किया और दूसरे ट्रूशल हुक्मरानों को इसमें शामिल होने की दावत देने की कोशिश की, ताकि अंग्रेज़ों के इनखला के बाद एक मुत्तहिदा मुल्क की तश्कील हो सके। 1971 में ट्रूशल रियासतों के दीगर 6 हुक्मरानों के साथ बहुत सारे मुश्किल मुज़ाकरात के बाद मुत्तहिदा अरब अमारात का क़याम अमल में लाया गया। शेख ज़ायद को 1971 में मुत्तहिदा अरब अमारात की सदारत के लिए मुकर्रर किया गया और इन्हें मज़ीद 4 बार 1976, 1981, 1986 और 1991 में दोबारा तय्युनात किया गया। 1974 में शेख ज़ायद ने ट्रीटी ऑफ जद्दा के ज़रिए सऊदी अरब के साथ बकाया सरहदी तनाज़े को हल किया, जिसके ज़रिए सऊदी अरब को शैबा ऑयल फील्ड की पैदावार और मुत्तहिदा अरब अमारात को तस्लीम करने के बदले में खलीज फ़ारस तक रसाई हासिल हुई। 1976 में शेख ज़ायद ने अबूज़ैबी इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी की बुनियाद रखी, जो कि 2020 तक का दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा खुद मुख्तार सरमायाकारी फंड है, जिसके ज़ेरे इंतज़ाम तकरीबन 1 ट्रिलियन अमरीकी डॉलर के असासे हैं। 1960 की दहाई के आखिर में शेख ज़ायद ने अबूज़ैबी शहर के डिज़ाइन और मनसूबा बंदी के लिए एक जापानी माहिर तामीरात कात्सुहिको ताकाहाशी की खिदमात हासिल की। शेख ज़ायद की हदायत पर काम करने वाला ताकाहाशी, जो अक्सर छड़ी से रेत में निशानात बनाता था, कई अहम इमारतों के लिए जिम्मेदार था। साथ ही साथ चौड़ी सड़कें, कॉर्निशेस की तामीर और शहर को सरसब्ज बनाने का भी जिम्मेदार था। एक और मिस्री मेमार अब्दुल रऊफ मखलूफ ने भी ताकाहाशी के जाने के बाद शेख ज़ायद की हिदायत को शहर के मंसूबों और बुनियादी ढांचे के मंसूबों में पेश करने के लिए काम किया। जब शेख ज़ायद ने नई रियासत का इंतज़ाम अपने हाथ में लिया तो इन्होंने अपने बड़े भाई शेख शख्बूत को जिला वतन कर दिया। शेख शख्बूत की निस्बत शेख ज़ायद को जदीद दुनिया की समझ बूझ ज़्यादा थी। शेख ज़ायद जानते थे कि अभी इनके कबीले के 20,000 लोग गुर्बत की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, तो उधर यूरोप तरक्की की तमाम मनाजिल तय कर रहा है। तेल की दरियाफ्त से कबल इनके पास मौके बहुत कम थे, लेकिन वक्त की कमी नहीं थी। अब तेल की बेतहाशा दौलत ने मौके तो बहुत पैदा कर दिए थे, लेकिन वक्त बहुत कम था। मुत्तहिदा अरब अमारात की 7 रियासतों ने हज़ारों साल इस सहरा में गुर्बत में गुजार दिए थे। 20वीं सदी के अवाइल में सारी दुनिया तरक्की के मनाजिल तय कर रही थी, लेकिन अरब के लिए इस तरक्की को हासिल करना तब इनके बस की बात नहीं थी और वो सिर्फ इस तरक्की को हसरत भरी निगाहों से देखा करते थे। इस वक्त शेख शख्बूत की दौरा यूरोप की ये तस्वीर इनके चेहरे की मायूसी को बहुत अच्छी तरह बयान कर रही है। जैसे उर्दू की कहावत है कि दौलत छप्पड़ फाड़ कर मिलती है, लेकिन अरब को दौलत ज़मीन फाड़ कर मिली थी, ना कि छप्पड़ फाड़ के।
جب دولت کی فراوانی آئی تو جدید ترقی یافتہ دنیا سے سامان دبئی اور ابوظہبی کی بندرگاہوں پر آنا شروع ہو گیا، جس میں ٹی وی، فریج، کاریں شامل تھیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یورپی طور طریقے بھی آنا شروع ہو گئے۔ یہ ریت کے ساحل عرب کے ماہی گیروں کی چھوٹی کشتیوں کے لیے تو بہت تھے، مگر اب یہاں یورپ سے بڑے بڑے بحری جہاز آ رہے تھے، جس کی وجہ سے شیخ زائد نے ایک بڑی بندرگاہ بنانے کا حکم دیا۔ آزادی کے 5 سال قبل تک ابوظہبی کے کچے رن وے پر مہینے میں کچھ 1-2 ہوائی جہاز آیا کرتے تھے، مگر اب تیل کی دریافت سے یہاں ہوائی جہازوں کا رش بڑھنے لگا، جس میں بزنس مین، انجینئر، سفارتکار، حتیٰ کہ تمام شعبوں کے لوگ آنا شروع ہو گئے۔ شیخ زائد نے فیصلہ کیا کہ ایک کافی بڑا ایئرپورٹ بنایا جائے۔ کچی جھونپڑیوں کی جگہ کنکریٹ کی عمارتیں بننا شروع ہو گئی تھیں، اور بلڈوزروں کا شور چاروں طرف سنائی دیتا تھا۔ بلڈوزر عمارتیں گرانے کے ساتھ ساتھ پرانی روایات اور عرب یادوں کا بھی صفایا کرتے جا رہے تھے۔ اس وقت عرب کی روایت تھی کہ سارا دن کسی بھی وقت کوئی بھی آ کر بنا کسی رکاوٹ سردار سے ملاقات کر سکتا ہے، لیکن اب شیخ زائد کی مصروفیت اتنی بڑھ گئی تھی کہ ملاقات کے لیے صرف 1 گھنٹہ مختص کر دیا گیا۔ اس قلیل وقت میں بھی سوٹڈ بوٹڈ یورپی شیخ زائد سے ملنے کے لیے ہر وقت موجود ہوا کرتے تھے۔ شیخ زائد جس حد تک ہو سکتا تھا سب کو ٹائم دیتے تھے۔ تیل سے آئی ہوئی دولت سے شیخ زائد اتنا امیر تو ہو ہی گئے تھے کہ وہ ہر اماراتی، خواہ وہ بوڑھا ہو یا جوان، ان سب کو $5000 ماہانہ دے سکتے تھے۔ لیکن شیخ زائد نے عقل مندی سے کام لیتے ہوئے ایسا نہیں کیا اور تعمیر وطن کو ترجیح دی۔ ایک سائٹ پر تو ابوظہبی میں بڑی بڑی عمارتوں کی تعمیر جاری تھی، لیکن اس کے برعکس ابھی بھی بازاروں میں غریب اماراتی نظر آتے تھے۔ کچھ لوگوں کو شیخ زائد سے تعلق بنانے اور وفاداری کی وجہ سے تیل کی دولت سے کچھ حصہ مل گیا تھا، اور ایسے لوگوں کے حالات کچھ بدل گئے تھے۔ ایسے لوگوں کے لیے چلانے کو سڑکیں تو نہیں تھیں، مگر گاڑیاں حاصل ہو گئی تھیں۔ شیخ زائد نے بازار میں رش بڑھنے کی وجہ سے ایک نیا بازار بنانے کا حکم دیا۔ اس بازار کو پلان کرنے میں 2 مہینے کا وقت لگا، لیکن شیخ زائد کو پسند نہیں آیا اور انہوں نے اس کو ریجیکٹ کر دیا۔ شیخ زائد ساری دولت خود نہیں رکھنا چاہتے تھے، بلکہ وہ اس میں ساتھی ریاستوں کو بھی حصہ دار بنانا چاہتے تھے، اور ان کا ماننا تھا کہ یہ ریاستیں بھی برابر کی حصے دار ہیں، اور وہ یہ بھی مانتے تھے کہ دولت آج ہے کل نہیں، مگر یہ لوگ ہمارا اثاثہ ہیں۔ دولت روایت کی پابند نہیں ہوا کرتی، اس لیے اب ہاتھوں کی جگہ چمچ اور دسترخوان کی جگہ میز کرسیوں نے لے لی تھی۔ تیل کی تلاش میں صرف انگریز خود ہی نہیں یہاں آئے تھے، بلکہ اپنے ساتھ اپنی زبان کو بھی لے کر آئے تھے۔ امارات کے لوگ تب سمجھے کہ شاید ان گوروں کی ترقی کا راز ان کی یہی زبان ہے، تو مدرسوں کی جگہ سکولوں نے لینا شروع کر دی۔ لیکن یہ امپورٹڈ سکول ابھی صرف امیروں کے لیے تھے، غریبوں کے بچے اب بھی مدرسے میں ہی پڑھ رہے تھے۔ بندرگاہ اور ایئرپورٹ زیادہ ضروری تھے، اس لیے صحت کے حوالے سے کچھ کام تعطل کا شکار ہوا۔ اس وقت عرب امارات میں امریکی ڈاکٹروں کی ایک ٹیم میڈیکل کی سہولیات فراہم کر رہی تھی، اور ان ڈاکٹروں کے کلینک پر بہت زیادہ رش ہوا کرتا تھا۔ لیکن ان مفلس اماراتیوں کے لیے یہ کلینک بھی کسی تحفے سے کم نہیں تھا۔ ان کو تو بس یہ پتا تھا کہ ہر وہ بندہ یہاں ڈاکٹر ہے جس کے ہاتھ میں ٹیکا ہے۔ ان سب ترقیاتی کاموں کے شروع کروانے کی وجہ سے چند لمحوں میں شیخ زائد سردار سے ایڈمنسٹریٹر بن گئے تھے۔ شیخ زائد کی ذمہ داریاں حد سے بھی زیادہ بڑھ گئی تھیں۔ ان کی حد الوسع کوشش تھی کہ اس تیل کی دولت میں ہر ایک اماراتی کو برابر کا شیئر ملے۔ شیخ زائد نے بڑے بڑے دفاتر کے ساتھ ساتھ بڑے ہسپتال اور سکول بنانے کا بھی حکم صادر کیا، لیکن اپنی فطرت کے ہاتھوں مجبور گورے اکاؤنٹنٹ اصل میں شیخ زائد کو دھوکہ دے رہے تھے۔ شیخ زائد بے شک انگریزی سے ناواقف ہوں، مگر وہ اچھی طرح جانتے تھے کہ یہ گورے کیا کر رہے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی تفصیل عرب امارات میں آزادی کے بعد آنے والی تبدیلیوں کی۔ اگلی قسط میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ شیخ زائد نے کیسے یہ ترقی کی منازل کو طے کیا اور کیا کیا اسٹریٹجیز اپنائیں، اور کیسے ریگز پہننے والوں کو ریچز بنایا۔ تو ہماری اس سیریز کی اگلی قسط تک ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔